محترم سامعین کرام، اللہ رب العزت نے اس عالم میں بہت ساری چیزیں پیدا کی، ان میں اشرف المخلوقات حضرت انسان کو بنایا، اور انسانوں میں سب سے اشرف حضرت انبیاء کرام کو بنایا، اور انبیاء میں سب سے افضل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے رہبر ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق و کردار ایسے ہے کہ ہر کوئی آپ پر فریفتہ ہو جاتے ہیں۔ محترم سامعین کرام، حتیٰ کہ انگریز کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا اس دنیا میں کوئی نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو چیز ہے وہ کسی کے پاس نہیں۔ پیارے دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق و سیرت کا مطالعہ کرو اور اس کو پھیلاؤ اور اس پر چلو۔ محترم حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق و سیرت کہاں تک بیان کی جائیں؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ قرآن آپ کی سیرت اور اخلاق کا مجموعہ ہے۔ اللہ نے قرآن اتارا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اس کی تفسیر ہے۔ ایک مرتبہ آپ کسی غزوہ سے واپس لوٹ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے ساتھی الگ الگ کسی جگہ آرام کے لیے اتارے، کپڑے دھو کر سکائے اور سب آرام کرنے لگے۔ اتنے میں ایک دشمن آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار جو درخت پر لٹکی ہوئی تھی اس کو لے کر کھڑا ہو گیا اور کہا، آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا اچھا موقع ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے در ہوئے اور کھڑے ہو گئے۔ اس دشمن نے کہا، بتا محمد، اب تجھ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اطمینان کے ساتھ جواب دیا، اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب سن کر وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلوار لی اور اس کو کہا، بتا اب تجھے کون بچائے گا؟ وہ کہنے لگا، آپ ہی رحم و کرم پر ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا۔ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسے ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے جا رہا تھا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف کر دیا۔ اے ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق۔ محترم دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور سیرت کا مطالعہ کرو تو آپ کو اندازہ لگے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے کیسے اخلاق پیش کیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور سنت پر عمل کرنے کے لیے توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔